औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है न्यूज़ वाइज और मैं हूं आपके साथ अली अब्बास। नाज़रीन, नए तग़य्युरात, नए मामलात और नई चीज़ें मुसलसल उभरती हुई दिखाई दे रही हैं, जिसके तनाज़ुर में ये कहा जाए कि मुल्क की सियासी नहर के अंदर एक जुम्बिश वाज़ेह तौर पर दिखाई दी है, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ DGISPR की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जिसके 3 अहम पॉइंट्स थे। पहला पॉइंट, उन्होंने भारत को वाज़ेह तौर पर यह जवाब दिया है कि वो चाहे अकेले आएँ या किसी के साथ आएँ, अगर उन्हें मज़ा ना चखा दिया तो पैसे वापस। ये DGISPR साहब ने वाज़ेह तौर पर हमारे पड़ोसी मुल्क को जो है वो वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया है कि वो किसी खाम ख्याली में ना रहे। दूसरा पॉइंट वो ये था कि जनाब, दहशतगर्दी के खिलाफ जो ऑपरेशन किया जा रहा है मुल्क भर के अंदर, क्योंकि अगर सूबों के तनाज़ुर में बात कर ली जाए तो खैबर पख्तूनख्वा सबसे ज़्यादा मुतासिर दिखाई देता है, लेकिन वहीं पर शफीउल्लाह जान साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अहम रहनुमा हैं और सूबाई काबीना के अंदर भी उनका एक अहम किरदार है, उनकी जानिब से वाज़ेह तौर पर कहा जाता है कि हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे, जिस पर DGISPR साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि आप चाहते क्या हैं, आप मिलिट्री ऑपरेशन को सपोर्ट क्यों नहीं कर रहे। अगर खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी हो रही है या दहशतगर्द अपने ठिकाने बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो इसका हल मिलिट्री ऑपरेशन के अलावा कोई दिखाई नहीं देता। और उसके तनाजुर में DGISPR साहब की जानिब से वाज़ेह तौर पर यह पॉइंट भी उठाया गया कि आप चाहते क्या हैं, क्या हम दहशतगर्दों की जो है वो बैत कर लें, क्या नूर वली महसूद जो कि एक खारजी है उसको वज़ीर आला लगाना है। लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल नहीं है तो फिर मिलिट्री ऑपरेशन की मुखालफत का कोई पॉइंट जो है वो वाज़ेह तौर पर दिखाई नहीं देता। दूसरी जानिब वाज़ेह तौर पर मुज़ाकरात की बात हो रही है, बातचीत की बात हो रही है, लेकिन जब राना सनाउल्लाह साहब 5 बड़ों को बैठने की बात करते हैं तो उसको जो है वो बैरिस्टर गौहर साहब मुस्तरद कर देते हैं और उनको कहते हैं कि इसका चांस ही नहीं है। इसे अगर आप इस तरह के कोई प्लान की तरफ जा रहे हैं तो इसको फिर ना ही समझा जाए। वाज़ेह तौर पर नेशनल डायलॉग कमेटी का इजलास भी आज मुनक्किद किया गया, जिसमें तमाम जो है वो मुल्क के बड़े सियासी रहनुमा, जिनमें साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी, महमूद मौलवी साहब और दीगर रहनुमा मौजूद थे, उनकी जानिब से जो है वो शिरकत की गई और मुज़ाकरात पर ज़ोर दिया गया है। आया ये मामलात किस जानिब जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ सबसे पहले मुस्लिम लीग नून मौजूद हैं निहाल हाशमी साहब। निहाल साहब, आपको प्रोग्राम में वार्मली वेलकम कहेंगे। कादिर मंदुखेल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं और अली बुखारी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों मेहमानान को खुश आमदीद कहते हैं। निहाल हाशमी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूंगा। वाज़ेह तौर पर बता दें सर कि आया हुकूमत से मुज़ाकरात की बात की जा रही है, राना सनाउल्लाह साहब का स्टेटमेंट कुछ और है, कहीं कोई स्टांस जो है वो कहीं और दिखाई देता है, अता तारड़ साहब जो है वो कुछ और बात कर रहे हैं। दूसरी जानिब आपकी हुकूमत के ऊपर ये एलिगेशन आ रहा है कि आप लोग मुज़ाकरात नहीं चाहते, इसीलिए आप बानी से मुलाकात की इजाज़त भी नहीं दे रहे हैं। आया इन तमाम नुकात के अंदर जो है वो वैलिड पॉइंट किसको समझा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो हमें और आपको देखने और सुनने वाले वैलिड पॉइंट का अक्स करेंगे। मैं सिर्फ इतना आपको बताते चलूं कि 2018 में जब इलेक्शन हुआ और कौमी असम्बली का पहला इजलास हुआ तो आज के वजीर आजम उस वक्त के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने 2 टूक और बशगाफ अल्फाज में कहा कि इमरान खान आओ बैठते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब आए बैठते हैं, बैठ के हम आज मिसाक़े मईशत करते हैं। और आपको याद होगा उसी इजलास में बिलावल भुट्टो साहब ने भी कहा था, एक कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। तो हम जो लोग हैं, जमहूरी लोग हैं, सियासी लोग हैं, हम तो बातचीत, डायलॉग, गुफ्तशनीद पे हमारा ईमान है। अब ये इनसे पूछे, ये तो कहते थे कि तालिबान से बातचीत किया जाएगा, ये तो कहते हैं कि जी अस्करी कुव्वतों से बातचीत की जाएगी। तो इनका अपना सबसे पहले ये तो कहते थे हम किसी से बात ही नहीं करना चाहते। 12 इनको जब कहा गया ये किसी से बात नहीं करना चाहते, किसी से भी बात नहीं करना चाहते, तो फिर इनसे पूछा जाए, ये बात हमसे सवाल नहीं बनता है। ये सवाल इसलिए हमसे नहीं बनता। और आज भी स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली ऑन रिकॉर्ड है सादिक साहब, उन्होंने कहा मेरा फोरम कौमी असेंबली, मेरा दफ्तर हाजिर है जब जिसको जो बातचीत करना, और सबसे अच्छा फोरम अगर पाकिस्तान में बातचीत और डायलॉग की है तो वो कौमी असेंबली है। वो जब निहाल हाशमी साहब, जो राना सनाउल्लाह साहब का स्टेटमेंट आया है कि जी 5 बड़े इकट्ठे हो जाएं तो कुछ मामलात बेहतर हो सकते हैं, आपको लगता है पॉसिबल है इन हालात के अंदर, या मौजूदा जो सियासी लहर एक चल रही है उसके तनाजुर में? देखिए, ये तो जवाब आपको राना सना साहब बेहतर दे सकते हैं कि वो किस तनाजुर में ये बात कर रहे थे। मुझे इस बारे में कोई खास इल्म नहीं है। इसका जवाब बिल्कुल राना सना साहब ही बेहतर दे सकते हैं, मैं नहीं दे सकता।
चलें, ठीक है। अली बुखारी साहब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं। अली बुखारी साहब, देखिए, इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर आप लोगों का किरदार बड़ा जो है वो वाज़ेह तौर पर दिखाई देना चाहिए। आप लोग कह रहे हैं कि नहीं जी, हम मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करने देंगे, हल क्या है? DGI SPR साहब ने कल भी आपसे जो है वो ये सवाल किया है। दूसरी जानिब सर, मुज़ाकरात की बात हो रही है, लेकिन जब मुज़ाकरात का माहौल बनता है तो जी अडियाला जेल से जो है वो बानी PTI वाज़ेह तौर पर कहना शुरू कर देते हैं कि नहीं जी, हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे, इनसे करेंगे। तो सर बताइएगा कि कौन मुज़ाकरात चाहता है और कौन नहीं चाहता, क्योंकि ये चीज़ें अभी तक वाज़ेह नहीं हो पा रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें यार, बड़ी सिंपल सी चीज है, ये कोई रॉकेट साइंस इसमें नहीं है। ये सिंपल कैलकुलेशंस है मैथ्स की, 2+2 4। गुफ्तगू शनीद तो सबसे होनी चाहिए, इसमें कोई शक की बात नहीं। निहाल भाई मेरे बड़े भाई हैं, बेटी भाई भी हैं, हम एक प्रोफेशन से हैं। बात यह है कि इस्तांबुल में भी तो गुफ्तगू करके आए थे ना, कौन से फरिश्तों से गुफ्तगू करके आए थे? अबू धाबी में भी गुफ्तगू करके आए, कौन से फरिश्तों से बात करके आए थे? इन्हीं लोगों से गुफ्तगू की ना आपने। हमने कभी भी ये नहीं कहा कि आप किसी दहशतगर्द से गुफ्तगू करें। ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, आज भी आप हमारे स्टेटमेंट देख रहे हैं, CM की उसने कहा भाई बंद कमरों में फैसला मत करें। आपने कभी भी ये नहीं कहा कि ऑपरेशन मत करें, सिर्फ ये कहा कि आपका जो पैरामीटर्स कॉन्स्टिट्यूशन ने मुहैया किए हुए हैं, आपको जो पैरामीटर्स कॉन्स्टिट्यूशन ने मुहैया किए हुए हैं उस दायरा इख्तियार में रहते हुए करें। कम से कम वहाँ के मुंतखब नुमाइंदों को तो बताएं कि आप क्या कर रहे हैं, कहाँ पर ऑपरेशन चाहिए, कोलेटरल डैमेजेस कितना होना है, किस तरह लोगों के घर, स्कूल, उनकी बेगुनाह लोगों की जानें बचानी है। कुछ डिस्कस तो करें ना मेहरबानी करके जरा। क्या स्वात में इस तरह ऑपरेशन हुआ? नहीं। उसके अंदर पहले सारी चीजें डिस्कस हुई, एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया गया, वहां से लोगों को डिस्पोजेस किया गया, उनको जगह दी गई, घर दिया गया, उसके बाद वहां से क्लीन अप करके वापस ले जाया गया। इसी तरह आपको जो आपके पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, अवाम नास के लिए हो रहा है ना। अगर आप एक सूबे की मिसाल देते हैं तो एक सूबे में जितने भी ऑपरेशन हो रहे हैं उस सूबे के बसने वाले अवाम के लिए हो रहे हैं, उनको सेव करने के लिए हो रहे हैं, और उनको पता ही ना हो, ऐसे नहीं होता। वैसे फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन विद सब्जेक्ट टू कंफर्मेशन, चेक कर लीजिएगा, पाकिस्तान की तारीख चेक कर लीजिएगा। मियां नवाज शरीफ साहब एक साहब हैं जो 3-4 दफा के वज़ीर-ए-आज़म हैं और किसी पार्टी के लीडर भी अपने आप को कहते हैं। उन्होंने स्वात ऑपरेशन की भी मुखालफत की थी ऑन रिकॉर्ड, उन्होंने बलूचिस्तान ऑपरेशन की भी मुखालफत की थी ऑन रिकॉर्ड, और आज तक उन्होंने एक कंडेम जो है स्टेटमेंट नहीं रिकॉर्ड कराई इंडिया के अगेंस्ट, जो हमारी मई से लेकर आज जनवरी स्टार्ट होते हैं। तो ऐसे नहीं कहना चाहिए। हम तो बड़ा रीजनेबल और बड़ी सिंपल सी बात कर रहे हैं। लेकिन अली बुखारी साहब, जो गुज़िश्ता रोज़ सर DGI SPR साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये बात कही है कि जनाब आप लोगों के जो मामलात हैं या फिर आपके जो लीडर हैं उनके जो मामलात हैं उन्होंने पार्टी डिक्टेटर की तरह चलाई है, या फिर जो है वो उन्होंने ये कहा कि उनको तो इतने बाइख्तियार थे कि उन्होंने उस वक्त के आर्मी चीफ को जो है वो कौम के वालिद की जगह पर बैठा दिया था। आप वाज़ेह तौर पर बताइएगा सर, इस चीज़ के ऊपर मेरी नज़र से भी चीज़ें गुजरी हैं, सोशल मीडिया पर बड़ा काउंटर किया जा रहा है सर। तो सर आग लगेगी तभी तो धुआं उठेगा ना, वरना तो धुआं उठने का फायदा नहीं है। देखें, इतना कोई अच्छा माहौल तो बलूचिस्तान में भी नहीं है ना कि आप कहें बलूचिस्तान के वज़ीर आला साहब को मैं कहता हूँ कहीं जरा मगरब के बाद अकेले पैर जरा क्वेटा शहर का राउंड तो मार। ये वज़ीर आला से पंजाब वाली को कहें जरा आप बीबी जरा कच्चे के इलाके से, तो उस साइड आपका सदर्न बेल्ट है, उधर से तो अकेले ड्राइव करके आ जाएं, या गार्ड के साथ ड्राइव करके आ जाएं। रात को सिंध के वज़ीर आला को कहें कि वो इंटीरियर सिंध के अंदर से होकर आ जाएं, आप तो खुद कराची में बैठे हुए हैं। ऐसी चीजें नहीं है। हमारा सारा मुल्क है, हमें सारा मुल्क अजीज है, हमें एक एक मुल्क के एक एक बच्चे की जान, एक एक बूढ़े की जान, एक एक खातून की जान, एक एक अपने फौजी सिपाही की जान, हर एक एक पुलिस वाले की जान, हर एक की जान अजीज है, और वो हमारे सिक्योरिटी के लिए बैठे हुए हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन हमारा जो एक बात है, बड़ी सिंपल सी चीज है, आप एक जगह ऑपरेशन कर रहे हैं यार, कम से कम वहां के लोगों को बताना कॉन्स्टिट्यूशनल फर्ज है। आपको याद होगा कि जब कराची के अंदर रेंजर्स अपॉइंट करने की बात आई थी तो आपकी कराची की सिंध असेंबली जो है वो खड़ी हो गई थी, और सिंध असेंबली ने आफ्टर ऑल रेजोल्यूशन पास किया। उसके बाद 1 साल के लिए उनको बुलाया गया, फिर दोबारा उसे इजाजत दे के साल के लिए बुलाया गया। तो ये सूबे की डोमेन होती है ना यार। 18th अमेंडमेंट के बाद आपके पंजाब से आटे का एक तोड़ा जिसको 20 किलो या थैला जिसको हम 15 किलो कहते हैं, वो जरा इस्लामाबाद में तो दाखिल करके दिखा दें, KP तो छोड़ दें। ये आपने सूबों को खुद मुख्तारी भी दी हुई है इस लेवल पे। हाँ जरूर आपको जन डिफेंस इशू है, जरूर आपको जो दहशतगर्दी के नहीं, सारे मिल के चलना है, सबको लेके चलना है। तो सबको लेके चलने के लिए जरूरी है कि आप CM यार 4.5 करोड़ अवाम का रिप्रेजेंटेटिव है यार। मतलब आप कल कहेंगे सिंध के अंदर हम ऑपरेशन कर रहे हैं, सिंध के वज़ीर आला को पूछेंगे नहीं, हम इस तरह हो सकता है कभी? और या उसको बताएंगे नहीं, या उसको लूप नहीं लेके, या अगर उसे कोई तहफ़्फ़ुज़ात है तो वो दूर नहीं करेंगे। इसमें कौन सी गैर कानूनी बात है, कौन सी गैर शरई बात है, कौन सी अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात है? चले ठीक है। कादिर मंदुखेल साहब भी पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं। कादिर मंदुखेल साहब, देखिए बिलावल भुट्टो साहब ने भी कुछ अर्से पहले ये बात कही थी, सदर ज़रदारी साहब भी ये बात कर चुके हैं कि हम एक मफाहमत का जो है वो माहौल बनाना चाहते हैं पाकिस्तान के अंदर। सर ये सिर्फ स्टेटमेंट था या अमली तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कोई काम इस पर शुरू किया है, क्योंकि अब तक कुछ दिखाई नहीं दिया? बहुत शुक्रिया। आपको याद होगा 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद
मुस्लिम लीग नून से भी ज्यादा सीटें इनकी थी पीटीआई की, तो पीपल्स पार्टी ने खुर्शीद शाह साहब के जरिए हमने इनको ऑफर किए कि हम आपको गैर मशरूत तौर पे, आप सबसे बड़ी पार्टी है तो हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, हम कुछ नहीं चाहिए आपसे। तो जवाब क्या मिला? गाली गलौज। उसके बाद ज्वाइंट सेशन से आसिफ अली जरदारी साहब ने दोबारा ये बात रिपीट की, और मुझ जैसे कारकुन ने, हमने कई शो में ये बात की है, मगर जवाब हमेशा हस्ब तरबियत हमें गाली गलौज से नवाजा किया। सवाल ये कि ये सारी चीजों को पीपल्स पार्टी और क्या करे? पीपल्स पार्टी तो हमेशा ये कहती है कि आप मुफाहमत की बात करें, चाहे बरादरी का झगड़ा हो, चाहे कबाइल का झगड़ा हो, चाहे मुल्कों का झगड़ा हो, तो उसका आखिरी हल टेबल टॉक होता है। हमेशा हमने ये कहा कि सियासत में दरवाजे बंद नहीं होते हैं, लेकिन पीटीआई ने हमेशा ये रवैया रखा है, फलाना चोर, फलाना डाकू, फलाना ये, हमेशा ये बात रखी। लेकिन आज 2.5 साल गुजर गए, इमरान खान साहब जेल में, इनका गौर खान एक तरफ चल रहा है, तो उसके बाद सलमान अकरम दूसरी तरफ चल रहा है, वज़ीर आला तीसरे तरफ चल रहा है, अगला चौथे वकास अकरम जो है ना वो चौथे तरफ चल रहा है। इनकी अपनी एक पॉलिसी नहीं है, एक अपनी वो नहीं है। लेकिन दूसरी बात मैं ये कहूंगा कि राना सनाउल्लाह साहब की बयान से पहले हम और मुस्लिम लीग नून हमेशा ये कहते आ रहे हैं कि बाबा DGISI प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुका है, DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस कई मरतबा कर चुकी है, हमें सियासत में न घसीटे, हमें अपने मुल्क के सरहदों पे, मुल्क के दिफा के लिए हमें आप छोड़ दे, हमें सियासत में न घसीटे। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब को पता नहीं क्या रात को खाया था कि सुबह उनको ख्वाब आया और उन्होंने कहा 5 बड़ों की जो न वो करे। अब 5 बड़े तो यकीनन 4 बता दिए, 5वें का नहीं बताया, मगर पूरे पाकिस्तान को पता है कि वो फील्ड मार्शल की या इस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं। लेकिन मैं राना सनाउल्लाह से बात करूं, पहले तो आप अपने बयान का वजाहत कर ले, क्या आप भी ख्वाजा आसिफ की तरह हाइब्रिड निजाम जो है ना उसकी बात कर रहे हैं? कहते हैं हम हाइब्रिड निजाम है, तो ये हाइब्रिड निजाम की तरह जरिए से आप मुल्क को चलाना चाहते हैं? पहले ये वजाहत कर ले। दूसरी बात ये कहते हैं कि जब भी किसी बरादरी या कबाइल का झगड़ा होता है, पहले जो फरीक होता है वो आपस में घर में बैठ के सलाह करते हैं कि बाबा हमने सामने वाले फरीक से क्या बात करनी, क्या नहीं करनी है। क्या नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब को आपस में बैठे ने बात की है? क्योंकि नवाज शरीफ साहब को जब भी माइक मिलता है वो कहता है कि भाई मुझे क्यों निकाला, पहले हिसाब दो मुझे, मेरे साथ क्यों ऐसा किया है। अगर उस 5 बड़ों की मीटिंग में अगर हो भी गई है और नवाज शरीफ साहब ने ये मुद्दा उठा लिया, बाबा पीटीआई छोड़ो, पहले मेरी बात करो, मुझे क्यों बुलाया गया, मुझे नादरा की अंगूठे लगवाया, मेरे केस से 7 मिनट के अंदर खत्म हुए, तो क्या मुझे एमएनए बनाने के लिए बुलाया था? तो फिर क्या होगा? फटा तो फट जाएगा। तो राना सनाउल्लाह ये क्लियर करे, पहले अपनों को तो बिठाया आपस में, क्योंकि मुझे याद नहीं है एक भी नवाज शरीफ साहब का वफाकी हुकूमत के किसी प्रोजेक्ट में, किसी मीटिंग में वो नहीं बैठे। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। निहाल साहब, वाज़ेह तौर पर बताइएगा, कोई जवाब देना पसंद करेंगे? सर यहाँ तो अपने ही जो है वो मामला तितर बितर दिखाई दे रहे हैं आप लोगों के। मामला तितर बितर है, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तितर बितर था 2018 से 2022 तक। आज पाकिस्तान तितर बितर नहीं है, ना पाकिस्तान की हुकूमत के मामला तितर बितर हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे कोई मामला भी तितर बितर नहीं। आप वजाहत करते हैं कौन से मामला के हवाले से आप बात कर रहे हैं? सर वो इत्तेहादी होके कह रहे हैं आपको कि वाज़ेह तौर पर ख्वाजा आसिफ साहब कुछ स्टेटमेंट दे रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब कुछ स्टेटमेंट दे रहे हैं, और उसके बाद फिर कहा जाता है कि एक हाइब्रिड निज़ाम है। और इसके अंदर वाज़ेह तौर पर उन्होंने ये भी बात कही कि मुझे नहीं समझ आता कि राना सनाउल्लाह साहब रात को क्या खाते हैं कि उनको ख्वाब आ जाता है कि अगले दिन जो है वो 5 बड़ों की मुलाकात की बात की जाए। देखिए, ये कादिर मंदू खैल साहब एक हमारी इत्तेहादी पार्टी के हैं, उनका अपना सोच है, अपनी फिक्र है, उनके अपने अंदाज है, उससे बयान कर सकते हैं। मैं अपने पार्टी के मामला का जवाब दे हूँ जी। मैं ये समझता हूँ कि हमारी पार्टी बड़ी एकजुट है। आपने अभी कहा कि वो उनकी मीटिंग्स में नहीं होते हैं, हमारी सारी मीटिंग्स में सारे लोग होते हैं, जो भी कैबिनेट के मिनिस्टर्स हैं। जहां जब जो मीटिंग कॉल की जाती है उस मीटिंग में वो लोग होते हैं। और हमारे सारे, ना सिर्फ हमारे कैबिनेट मेंबर्स, हमारे पार्लियामेंटेरियंस, हमारे ओहदेदारान, हमारे कारकुरान, हमारे वोटर्स ऑन बोर्ड हैं। हमारा एक लकीर खिंचा हुआ है कि हमने पाकिस्तान में क्या करना है, हमने पाकिस्तान की तरक्याती काम करना है। हमारी लकीर खींच दी थी नवाज शरीफ साहब ने 2013 में, जब अमन लाया था कराची में, हमारी लकीर खींच दी थी। जब 2018 से पहले जब यहाँ से खात्मा कर दिया था तालिबान का और दहशतगर्दों का, हमारी लकीर खिंच गई थी कि हमने इस मुल्क के मोटरवेज को बनाना है, नौजवानों को लैपटॉप देना है, नए बंदरगाहें, नए एयरपोर्ट, नए माशी मौके लाने हैं।
ہم سی پیک کو لے کے آئیں گے. ہم نے ایک لکیر کھینچی ہوئی ہے. لیکن تو نہال اس پہ ہم ہاشمی صاحب دیکھیں، آپ بھی جانتے ہیں کہ پولیٹیکل معاملات جو ہیں وہ معاشی معاملات سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. اگر پولیٹیکل معاملات جو ہے وہ اسی طرح سے جو ہے وہ عدم استحکام کا شکار رہیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ حکومت ترقی کا دعویٰ کر دے، تو اس ترقی کو میں کیا بولوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا. نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کیا بولیں. آپ اس ترقی کو یہ بول سکتے ہیں کہ واٹ اے اچیومنٹ beside all these hurdles. آپ دیکھیں 2018 میں خان صاحب اور ان کے وزیر کھڑے ہو کر کے بول رہے تھے کہ سی پیک ہمارے خلاف ہے. وہ کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے کہ چائنا کے ساتھ جو معاہدہ ہے وہ ہمارے حق میں نہیں ہے. ان کے وزیر بھی اور وہ بھی کہہ رہے تھے. اس کے باوجود آج بھی چائنا سے ہمارے بڑے اچھے معاملات ہیں، تعلقات ہیں. آج بھی چائنا اور ہمارے اشتراک ہے بہت ساری چیزوں میں. کمی بیشی ضرور ہو جاتی ہے چونکہ انٹرم گورنمنٹ تھی، چونکہ جو 4 سال میں انہوں نے جو اس ملک کے اکانومی کا بٹا بیٹھا ہے، چونکہ انہوں نے اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں رہنے دی، چونکہ انہوں نے کہا تھا کہ آرمی چیف فوج کا باپ ہوتا ہے، چونکہ انہوں نے فیض حمید صاحب کو لے کر کے ایک سنگل رولر پارٹی بنانا چاہتے تھے، رولنگ پارٹی. تو وہ سب نہیں چلا. اب ہمیں اس ملبے کو بھی ہٹانا پڑ رہا ہے جو انہوں نے ان کے دور میں بنا تھا، اور اس کے بعد ہم نئے راہ تعین کر رہے ہیں. آج دیکھیں، ابھی پچھلے گزشتہ 15 روز پہلے پیٹرول اور آپ نے دیکھا ہوگا ڈیزل کی قیمتوں میں 10 روپے کی کمی کی گئی. جیسے لوگ معاشی ہمارے بہتری آتی ہے تو ہم اس کے ثمرات اپنے عوام کو دیتے ہیں. اور آپ پنجاب کی سی ایم کی بات کر رہے تھے ہمارے بھائی کہ وہ چل نہیں سکتی ہیں، تو آج چلنے کی ضرورت نہیں. پنجاب کے ہر کونے میں، ہر قریے میں، ہر دیہات میں، ہر گاؤں میں کہیں صفائی ستھرا پنجاب نظر آتا ہے. کہیں پہ بچوں کے ہاتھ پہ لیپ ٹاپ، کہیں پہ یونیورسٹی، کہیں دانش اسکول، کہیں بچیوں کی سپورٹس، کہیں بچوں کی سپورٹس نظر آتے ہیں. آج پاکستان کے ہر شہر سے، ہر کونے سے لوگ پنجاب کی حکومت کی مثالیں دیا کرتے ہیں. تو وہ تو ہر جگہ جاتی ہیں، اپنے لوگوں میں جاتی ہیں، اپنے چلیں لوگوں میں میں علی جاتی ہیں. بخاری صاحب سے بھی اس کا جواب لے لوں. نہال صاحب دیکھیں، ظاہر سی بات ہے بہت کچھ دکھائی دیتا ہے، لیکن پتہ نہیں ہے عوام کو جو ہے وہ اندھیرا کیوں دکھائی دیتا ہے، یہ سمجھ نہیں آتا. علی وہ بخاری تو ہر جگہ جاتی ہیں. جی ہمارے معاملات کو دہشت گردوں کے ساتھ نہیں ہے نا کہ ان کے دفتر کھلانا چاہیں گے ہم یہاں پہ پاکستان میں. چلے علی بخاری صاحب واضح طور پر بتا دیں سر، کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے واضح طور پر یہ بھی بات کہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ تحریک طالبان پاکستان جو ہے وہ ان کو سیاسی پشت پناہی بھی دی جا رہی ہے. سر آپ کے صوبے میں اتنا کچھ ہو رہا ہے اور اس کے باوجود بھی آپ لوگ بات کرتے ہیں کہ نہیں جی پہلے ہمیں بتائیں، بند کمروں کے فیصلے ہم نہیں مانیں گے. وہاں سے دہشت گرد حملے کرتے ہیں، نقصان تو آپ لوگوں کا ہی ہے. تو اگر 18ویں ترمیم کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھا جائے تو یہ چیز تو آپ کے مفاد میں ہوئی نا. اچھا، اب میں 2 چیزوں کا اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہوں آپ کو. اب نہال بھائی نے جو کہا، میں وہ ذرا ترقی آپ کو بتا دوں کہ 200 ٹیکسٹائل ملز پاکستان میں ختم ہو گئی ہیں پچھلے 4 سالوں میں. یہ جو 4تھا سال جا رہا ہے، انکلوڈنگ وہ بلاڈر اسٹور، انکلوڈنگ ستارہ ٹیکسٹائل اینڈ سو 45 ملٹی نیشنل کمپنیز جا چکے ہیں یہاں سے، جن میں شیل شامل ہے، جس کے اندر آپ کا لیبر بردرز شامل ہے، جس میں جانسن اینڈ جانسن شامل ہے، جس کے اندر آپ کا ٹیلینور شامل ہے. تو یہ تو آپ کی ترقی ہے. 1 روپے کی اینٹ تو آپ آج تک لگا نہیں سکے. اب میں آ جاتا ہوں آپ کی دوسری بات کے اوپر، جو انہوں نے کہا کہ ہم کہہ رہے ہیں. بھائی ایسی بات نہیں ہے، جو کانسٹیٹیوشن نے کہا ہے اس کو تو واضح کرنا ہے نا. آپ جو بھی ایکشن کہتے ہیں یا اس کا ری ایکشن کہتے ہیں، دونوں صورتوں کے اندر پروونس کو تو پتا ہونا چاہیے نا. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کے پروونشل ایگزیکٹو ہیڈ کو پتہ ہی نہیں ہے اور آپ آپریشن کے اوپر آپریشن کر جا رہے ہیں. فائنل نف یار بتا تو دو کیا کر رہے ہیں. وہ چیز کے اندر غلط بیانی ہوئی ہے، کون سی اس میں غلط بات ہوئی ہے، کون سی اس میں انکانسٹیٹیوشنل، ان ایتھیکل، ان ریلیجس بات ہوئی ہے. دس از سم تھنگ پیتھیٹک. اور اگر اتنے پڑھے لکھے لوگ نہال بھائی جیسے اور قادر مندوخیل جیسے دونوں میرے بیٹے بھائی ہیں، دونوں ایسی بات کریں تو مجھے حیرت ہے. میں تو کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہا ہوں یار. پارٹی کی تو بات بعد میں آئے گی نا. پہلے آپ یہ تو بتا دیں کہ آیا یہ آپ کا رائٹ ہے یا نہیں. تو میں نے تو بڑا کیٹیگریکلی کہا ہے کہ علی بخاری صاحب یہ بھی بتا دیں سر کہ کانسٹیٹیوشن میں گالی گلوچ کا ہے. قادر مندوخیل صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے جو ہے وہ آپ لوگوں سے رابطہ کیا ہے، آپ لوگوں نے گالی گلوچ سے نوازا ہے. یہ تو کوئی آئینی رویہ نہیں ہے سر. دیکھیں، کہیں بھی گالی گلوچ کی بات میں نے نہیں کی، اور نہ میرے پروگرام میں آپ نے آج تک سنا ہوگا کہ میں نے کبھی ہارڈ ورڈ یوز کیا ہوں. میں نے کبھی نہیں کہا کہ جناب میرے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہاتھ توڑ دوں گی، انگلیاں توڑ دوں گی. آل از یور. اور میں کہ 19 میں چاہوں جو بی بی شہید کے بارے میں الفاظ یوز کیے جاتے تھے میں دہرا بھی نہیں سکتا ہوں. ایسے نہیں ہے. اور تو ایسی چیز کو اس طرح نہیں لے کے جانا چاہیے. پولیٹیکل چیز کو پولیٹیکلی سالو کرنا چاہیے. پولیٹیکل چیز کو پولیٹیکل لوگوں نے سالو کرنا ہے. پولیٹیکل چیز کو پولیٹیشین نہیں ریزالو کرنا ہے. اس کے اوپر کوئی دوسری رائے نہیں ہے. تو الٹیمیٹلی اب ان کے اپنے ایشوز ہوں، بڑے میاں صاحب کے یا چھوٹے میاں صاحب کے، میں تو اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتا ہوں نا. کوئی جو قادر بھائی نے بات کی وہ بڑی جائز بات اور صحیح بات کی. اب بات کی آئیڈیالوجیز اپنی اپنی ہوتی ہیں. اگر انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ حکومت بنا لیں، ہم نے ریفیوز کیا تو ہم نہیں میچ کر رہے تھے نا، ہم نہیں چل سکتے.
تو ڈزنٹ مین کہ پولیٹیکلی جو ہے انسٹیبل چیزیں ہو گئی یا پولیٹیکلی آپ کو آئین و قانون کی بات ہو رہی ہے، لیکن یہاں پر ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ اگر اڈیالہ جیل سے کوئی اسٹیٹمنٹ کسی کے بھی خلاف آ جائے تو اسے ایکسیپٹ کیا جائے، لیکن کوئی اسٹیٹمنٹ اگر اڈیالہ جیل کی طرف جو ہے وہ چلا جائے گا تو اس کے لیے تو بھائی پھر کفر کے فتووں سے لے کر غداری کے فتوے تک لگ جاتے ہیں۔ یار 2-3 مہینے ہو گئے کسی بندہ بشر کی تو ملاقات نہیں کروائی جائے، کم سے کم آپ کے بہانے ہی صحیح، آپ کے پسائل ہی صحیح، دو آپ کے ساتھ اتنے بڑی شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں، ملاقات ہی کروا دیں یار، ٹھیک ہے نا، کم سے کم ملاقات کروا دیں۔ وہاں جیل میں آپ ملاقات کروا دیتے ہیں، جیل کے قیدیوں کی آپ نے بی پی کی اور خان صاحب کی ملاقات کروا دی، کبھی ہمیں بھی کروا دیں، ہم خان صاحب کے ورکر ہیں، ان کے پولیٹیکل ٹکٹ ہولڈرز الیکشن جیت کے بیٹھے ہوئے، ان کے وکیل ہیں، ہر کیس میں ان کے وکالت نامہ ہے، تو فار گاڈ سیک جو پیغام آئے گا ہم بھی بتا دیں گے، ہم بھی سن لیں گے، آپ کی بھی مہربانی ہو جائے گی، ساری قوم کے ساتھ بھی بہتری ہو جائے گی۔ اچھا علی بخاری صاحب، مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا سر، یہ جو اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے دیا ہے، ایک منٹ سر سنیے گا، آپ لوگ پولیٹیکل ورکر ہیں سر، مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں کسی پولیٹیکل ورکر سے بات کر رہا ہوں چاہے وہ کسی بھی جماعت کا ہو، لیکن یہاں تو صورتحال یہ ہے سر کہ پاکستان تحریک انصاف اتنی بڑی جماعت ہے، سب کہتے ہیں صحیح ہے، رہنما بھی موجود ہیں اور بہت پڑھے لکھے لوگ بھی موجود ہیں، پھر بھی سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ مذاکرات کا اختیار علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو دیا ہوا ہے، ان کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے، محمود خان اچکزئی صاحب کو دیا ہوا ہے، ان کا تعلق بھی پی ٹی آئی سے نہیں ہے۔ اب کیا بانی پی ٹی آئی کسی کو اس قابل نہیں سمجھتے پاکستان تحریک انصاف کے اندر کہ ان کو مذاکرات کا اختیار دیا جائے؟ یہ تو آپ کی انٹرپریٹیشن ہے، میں ہی وہ شخص تھا جو جیل سے میسج لے کر آیا تھا خان صاحب کا، اپنا علامہ ناصر صاحب کو اور اچکزئی صاحب کو جو ہے وہ فلور آف دا ہاؤس آپ ان کو تعجب طلب بات ہے سر کہ اپنوں سے زیادہ غیروں پہ بھروسہ ہو رہا ہے، لیکن بات یہ نہیں غیر نہیں ہے، ہمارے ساتھ جو کھڑا ہوتا ہے نا مشکل ٹائم پہ وہی اپنا ہوتا ہے بھائی، میں سیاسی غیر کی بات کر رہا ہوں سر۔ سن لیں نا، سن لیں، اب سن لیں، وہی جناب ہور تھے جنہوں نے امام حسین کا گھوڑا روکا تھا اور وہی امام ہور تھے جو سب سے پہلے ان کا شہید ہوئے، ٹھیک ہے نا، تو فار گاڈ سیک ایسے نہیں ہوتا، کم سے کم یہ ضرور دیکھ لیں کہ جب پی ڈی ایم وہاں سے آئی تھی تو اس ٹائم انہوں نے اس کی سربراہی جو ہے نا، اس کا جو پد ہے نا، وہ انہوں نے جناب مولانا صاحب کے سر پہ رکھی تھی، وہ ہیڈ کر کے لے کے آئے تھے، میاں صاحب بڑے بھی نہیں تھے، چھوٹے میاں صاحب نے تو اپنی بیلیں وڈرا کی اور وہ جیل چلے، تو اٹس ناٹ لائک دیٹ جی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی بخاری صاحب، ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے موجود تھے۔ مجھے کہا جا رہا ہے بریک کے بعد بات کریں گے کہ آیا انہوں نے جو بات کی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے پاکستان تحریک انصاف میچ نہیں ہو رہی تھی، اس کے پیچھے محرکات کیا تھے؟ ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ قادر مندوخیل صاحب واضح طور پر بتائیے گا سر، ابھی علی بخاری صاحب میرے ساتھ موجود تھے، ان کو کہیں جانا تھا، لیکن انہوں نے یہ سوال آپ کے لیے ضرور چھوڑا ہے سر کہ پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی اگر رابطہ ہوا تھا پیپلز پارٹی کی طرف سے تو میچ نہیں کرتے تھے ہم، وجہ کیا ہے سر؟ پیپلز پارٹی نے اپنا جو ہے وہ گراف گرایا یا پھر پاکستان تحریک انصاف والے زیادہ بڑا سمجھتے ہیں؟ دیکھو یہ تو ضرب کی بات ہے، ہم تو جمہوری پارٹی ہے، ہمیشہ ہم نے مذاکرات کے اوپر یقین رکھا ہے، 8 فروری کے الیکشن کے بعد بھی ہم نے آفر کی ہے، جوائنٹ سیشن سے آصف علی زرداری صاحب کے خطاب میں بھی آفر کی ہے، اور مجھ جیسے کارکنوں نے ہر جگہ ان کو آفر کیے کہ آئیے سیاسی لوگ آپس میں بیٹھتے ہیں، چاہے برادری ہو، چاہے قبائل ہو، چاہے ملک ہو، وہ ٹیبل ٹاک ہوتے ہیں۔ اگر ان کو یہ سیاست سمجھ میں نہیں آتا ہے یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بس میں سب سے افضل ہوں، تو پھر 2.5 سال افضل کو ہوگی جیل میں، ذرا 2.5 سال اور گزر جائے گے، پھر افضل کو یاد آ جائے گا اچھا بھائی میں تو عام عوام ہوں، تو ان کی مرضی ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ تو قادر صاحب یہ بھی بتائیے گا، یہ جو ملاقات نہ کروانے کی بات پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کی جا رہی ہے، اس پر پیپلز پارٹی کا سٹانس کیا ہے؟ دیکھیے پیپلز پارٹی ہمیشہ بیست قانون کے طالب علم، ہمیشہ جو ہے نا ہم اس چیز پہ یقین رکھتے ہیں کہ جو جیل مینول کے تحت، اور یہ آرٹیکل 10A میں یہ باقاعدہ 18ویں ترمیم میں یہ شامل کیا گیا تھا ہماری دور میں کہ جو بھی ملزم ہو، مجرم ہو، اس کے اوپر جتنے بھی جرم ہو تو وہ آپ اس کو وکلا سے، ان کی فیملی ممبر سے، ان سے ملاقات کرنے کی اجازت الاؤ ہے۔ مگر سوال یہ کہ یہاں پہ تو معاملہ الٹا آتا ہے، اب دیکھ رہے 20-25 دن عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی ہے، جب ان کی بہن کی ملاقات ہو گئی ہے تو باہر آ کے سب سے پہلے ان نشانہ بنایا فیلڈ مارشل کو، جو پورے دنیا اس کی معترف ہے، امریکہ کا صدر وہ کہتا ہے گریٹ فیلڈ مارشل، اور وہ نشانہ بناتے ہیں ان کو، اور ماضی میں عمران خان صاحب نے اس کو جنرل مجیب الرحمان کو جو ہے نا وہ اپنے ہیرو قرار دیا ہے، وہ پاکستان کا دشمن اور غدار تھا۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ایسی صورتحال میں تو پھر جیل مینول کی خلاف ورزی ہو جاتی ہے، جو انسانی حقوق ہے، یقیناً قانون ہمیں جلسے جلوس سب کی اجازت دیتا ہے، مگر ساتھ میں یہ بھی درس دیتے ہیں، ساتھ میں یہ بھی تاکید کرتے ہیں کہ قانون کے دائرے میں، یہ قانون کے دائرے سے باہر چلے جاتے ہیں پھر تو یہ ساری چیزیں نہیں آتی اس میں نا۔
ٹھیک ہے. اچھا نہال ہاشمی صاحب, ابھی علی بخاری صاحب نے آپ کے لیے بھی یہی سوال چھوڑا ہے سر کہ آپ دونوں کی موجودگی میں ایک مطالبہ کر رہا ہوں کہ جی ہم تو پولیٹیکل کارکن ہیں, ہمیں تو ملاقات کی اجازت دے دی جائے. حکومت کیا سوچ رہی ہے سر, کیا وجہ ہے کہ 3 مہینے سے کسی کی ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی بقول پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے؟ علی, جو بات ابھی قادر مندوخیل صاحب نے کی جی اس کو میں سیکنڈ کرتا ہوں. صحیح, بالکل اجازت ہے اور ہونی چاہیے جیل مینول کے مطابق اپنے وکیلوں سے ملنے کی, اپنے کیس کی پیروی کرنے کی. یہ انوکھا لاڈلے تو نہیں ہے نا کہ پھر اس طرح سے تو کارکن سب کے ہوں گے. اگر جو چور کی پارٹی ہے, جو ڈاکوؤں کا گروہ ہے, جو اغوا برائے تاوان کرتے ہیں, وہ کہیں گے ہمارے بھی ممبر سے ہمیں ملنے دو یار, اب تک کیا ہوا اب تک کیا نہیں, ہمیں حال احوال لینے دو. کیونکہ جو جیل مینول میں ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے وکیل اور اپنے گھر والوں سے ملیں, 1 ہفتے میں ٹائم فکس ہوتا ہے. مگر یہ جب ملتے ہیں تو ملنے کے بعد کوئی اپنے پیروی, اپنے جیل کے معاملات, اپنے کیس کے معاملات, اپنی عدالتی معاملات کے بارے میں بات نہیں کرتے ہیں. وہ ڈائریکٹ پاکستان کے دفاع پہ حملہ کرتے ہیں, پاکستان کی سالمیت پہ حملہ کرتے ہیں, لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں کہ باہر نکل جاؤ, مر جاؤ, مار دو, آگ لگا دو, حکومت گرا دو. تو اس طرح سے تو نہیں ہوتا. یہ کون سا محب وطن اس طرح کی باتیں کرتا ہے؟ تو نہال صاحب یہ بھی بتائیں نا سر کہ مذاکرات کی بات اگر ہوتی ہے تو کل تو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے بھی کہہ دیا کہ جو بات کرنی ہے آپ حکومت سے کریں. پولیٹیکل لوگوں میں مذاکرات ہوتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کریں گے. پھر آپ سے جب مذاکرات کی بات آئی تب ہر جو ہے وہ سیشن جو ہے وہ ناکامی کی طرف ہی گیا. تو یہ تو پھر وہی بات ہو گئی, بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے. بڑے بھائی, آپ سے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. حضور کے ہم تو اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے, اسٹیبلش ہمارے انڈر ہے, ہم اسٹیبلشمنٹ کے انڈر میں نہیں ہے. تو وہ ہم سے بات کریں نا, اگر اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرنی ہے تو حکومت اوورآل جو ہے, کل ہی احمد صاحب نے یہ کہا ہے جو ڈی جی آئی ایس پی آر میں ہے کہ بھائی سیاسی لوگوں کا ہم سے کیا بات چیت, ہم سے کیا ڈائلاگ کرنا ہے. تو وہ آ کے بات کرنا چاہے. ہم نے آپ کو پہلے انٹرو میں کہہ دیا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے 2018 میں بات چیت کے دروازے کھولے تھے, مگر انہوں نے اسے رد کر دیا. یہ تو ہم سب کو چور ڈاکو اور نہیں معلوم کیا کچھ سمجھتے ہیں. یہ بات نہیں معلوم کس سے کرنا چاہتے ہیں, ہمیں تو نہیں معلوم کس سے کرنا چاہتے ہیں. اسپیکر صاحب یہ تو اپنے لوگوں سے بھی بات چیت نہیں کرنا چاہتے, اپنے لوگوں پہ ان کا ٹرسٹ نہیں ہے, اپنے لوگوں کو یہ گھاس نہیں ڈال رہے ہوتے. یہ ان کے ساتھ ان کو اختیار دیا ہوا ہے, جن کا کبھی مذاق اڑاتے تھے اچکزئی صاحب کو انہوں نے اختیار دیا ہوا ہے, دیگر لوگ انہوں نے اختیار دیا ہوا ہے. تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو اپنے گھر میں ان ہاؤس ٹھیک کرنا چاہیے کہ ان کے یہ سیاسی جماعت کم ہے, 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, وہ ہے 1 سینٹرڈ. تو نہال صاحب آپ بتائیں سر, جن لوگوں کو مذاکرات کا اختیار دیا ہوا ہے, تحریک تحفظ آئین پاکستان جو انہوں نے بنائی ہے, پاکستان تحریک انصاف کے بھی لوگ ہیں, دیگر جماعتوں کے بھی لوگ ہیں, محمود خان اچکزئی, علامہ راجہ, ناصر عباس جعفری, سر واضح طور پر بتائیے گا حکومت کیا سوچتی ہے اگر ان سے مذاکرات کیے جائیں ممکنہ طور پر, تو کیا کوئی برف پگھلنے کے امکانات ہیں؟ جی ضرور, میں سمجھتا ہوں اچکزئی صاحب آئیں, قومی اسمبلی میں جب آئیں وہاں پہ اس بحث کا, ڈیبیٹ کا باقاعدہ ایجنڈا میں لے کے آئیں اور آغاز کریں, اور اسپیکر صاحب ان کو فیسلیٹیٹ کریں گے, اور وہیں پہ پرائم منسٹر صاحب بھی ہوں گے, تمام وزراء بھی ہوں گے, ساری حکومت وہیں پہ ہوگی. تو وہاں پہ آ کے بیٹھ کے بات کریں. کسی نے روکا ان کو بات کرنے سے؟ کسی نے نہیں روکا. ہر اسمبلی میں نے 2-4 سیشنز میں گیا ہوں, وہ تو عمران خان کے نام کا پلے کارڈ بھی لے کے آتے ہیں. وہ سیشنز میں جب آتے ہیں تو بات چیت کم کرتے ہیں, ہلہ گلہ زیادہ کرتے ہیں, ہلڑ بازی زیادہ کرتے ہیں, شور شرابہ زیادہ کرتے ہیں. سنجیدہ کوئی عمل میں نے نہیں دیکھا ہے کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے کیا گیا ہو. ٹھیک ہے. اچھا قادر مندوخیل صاحب, ہلڑ بازی کی بات ہو رہی ہے, ظاہر سی بات ہے پنجاب میں ان کی حکومت ہے, لیکن اب وہ سندھ آنے کی بات کر رہے ہیں. سر کیا سوچتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی یا سندھ حکومت کہ آیا وزیر اعلیٰ اگر آئیں گے اور کوئی ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا تو پھر کیا ہو سکتا ہے مستقبل قریب میں؟ دیکھیے آئین کا آرٹیکل 15-16 وہ یہ کہتے ہیں ہمیں کہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو وہ اپنے جلسے جلوس کر سکتے. دوبارہ میں کہوں گا قانون کے دائرے میں. صحیح. سہیل آفریدی صاحب آئیں گے, غالباً سب سے پہلے میں نے اس کو ویلکم کیا ہے, اور میں سندھی اجرک ٹوپی ان کو پہناؤں گا. میرے اور شہباز شریف صاحب کا اور مخبر خاص کالکا ایک ہی ہے, وہاں پہ آئے, پی ٹی آئی کے ورکر بھی ہے. میں مارچ موڑ پہ ان کا استقبال کروں گا, اجرک ٹوپی بناؤں گا, سندھ کی جو روایت ہے ان سے روشناس کراؤں گا. لیکن خدا را وہ اس طرح نہ کرے کہ کسی
کسی کی شادی ہو رہی ہو تو شادی ہال میں گھس جائے, کوئی فوڈ اسٹریٹ میں لوگ کھانا کھا رہے ہیں تو ادھر گھس جائے 200-400 لوگوں کے ساتھ. تو ایسے اجازت تو قانون نہیں دیتا, نہ ہی دیتا ہے. وہ آئے سیاسی طریقے سے اپنے جدوجہد کر لے, جلسے جلوس کر لے, وزیر اعلیٰ سے ملنا چاہے تو وزیر اعلیٰ سے ملاقات رکھ لیتے ہیں, اس کو سندھ اسمبلی جانا چاہے وہاں کی کاروائی دیکھنے کے لیے ان کا انتظام کر دیتے ہیں. باقی جگہ پہ جہاں جانا چاہے, پی ٹی آئی کا دفتر ہے وہاں جائے ملاقات کر لے. تو لیکن فوڈ اسٹریٹ میں, شادی ہال میں, شاپنگ سینٹر میں, ایسی جگہوں پہ جو ہے نا وہ گھسنے کا تو اجازت کوئی بھی نہیں دیتا ہے ان کو. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ چیز اگر ان کو سمجھ میں آ گئی تو ٹھیک ہے, ہم اس کو ویلکم کریں گے. اور اگر یہ سمجھ میں نہیں آئی, پھر اس طرح الٹ بازی انہوں نے شروع کی ہے جو انہوں نے لاہور میں کی ہے, تو اس کا تو قانون کسی طریقے سے اجازت نہیں دے گی. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. قادر بندوخیل صاحب, ظاہر سی بات ہے آپ دونوں اتنے سینئر پولیٹیکل لیڈر ہیں, اتنے عرصے سے سیاست کر رہے ہیں, تو قادر صاحب واضح طور پر بتائیے گا, یہ مثال ہم نے آج تک نہیں دیکھی کہ میرا تعلق کسی جماعت سے ہو لیکن میں کسی دوسری جماعت کے لوگوں کو بولنا شروع کر دوں کہ جی آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو آپ ان سے کریں. یہ کون سا تاثر جو ہے وہ ملک پہ پیدا کیا گیا ہے؟ نہیں مطلب مذاکرات میں سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں آپ کیا سوال کر رہے ہیں. محمود خان اچکزئی صاحب کو واضح طور پر مذاکرات کا جو ہے وہ کہا گیا ہے, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا نام لیا گیا ہے کہ جی صرف ان کے پاس مذاکرات کا اختیار ہے, جبکہ ان دونوں کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے نہیں ہے. پھر اختیار کی بات کہاں سے آ گئی؟ دیکھیے میں ایک چیز بتاؤں, یہ صرف اپنے آپ کو لوگوں کو بیوقوف بنانے کی بات ہے. آپ کو یاد ہوگا محمود خان اچکزئی صاحب جب شروع میں اس احتیاط کا ٹی ٹی آئی پی کا جب سربراہ بنا تھا تو اس کے بعد انہوں نے پہلا بیان یہ دیا تھا کہ میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے بات کروں گا. اس کے بعد اس بیچارے کو سائیڈ لائن کر دیے. پھر مولانا فضل احمد صاحب کے ساتھ جو ہے نا وہ پتنگے اڑانا شروع کر دیے. پھر جب حکومت نے اس کو مذاکرات کے آفر کیے تو مولانا کو پیچھے چھوڑ دیے. پھر چیف جسٹس سے جو ان کی وفد کی ملاقات, پھر ان کی وکلا کو چھوڑ دیے مولانا صاحب کی پارٹی کا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ان کو یہ ساری چیزیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. میں تو نیال ہاشمی صاحب کی پارٹی سے یہ کہوں گا کہ آپ فوری طور پہ محمود خان اچکزئی صاحب کو اپوزیشن لیڈر ڈکلیئر کر دے, کیونکہ اس نے اگلے دن جا کے نہیں ہونا ہے. اور دوسری بات یہ کہ اپوزیشن لیڈر بھی محمود خان اچکزئی صاحب کس طرح, دیکھو پی ٹی آئی گور خان جو اس وقت ناراض ہے, یہ کہنا نا اپوزیشن لیڈرز کو ہونا چاہیے. اب آپ مجھے بتاؤ پی ٹی آئی کی جتنے ایم این اے ہیں وہ سارے کے ساتھ ہی آزاد ہے. محمود خان اچکزئی صاحب سنگل آدمی ہے, علامہ ناصر عباس صاحب سنگل آدمی ہے اپنی پارٹی کا. آپ مجھے بتاؤ ان کو ووٹ کون دیں گے؟ آزاد امیدواران دیں گے. آزاد امیدواران کون؟ جو پی ٹی آئی کے نہیں ہے, تو وہ تو کسی کو بھی ووٹ دے سکتے. تو میں یہ سمجھ میں آ رہا ہوں کہ جہاں 12 تاریخ کو اسمبلی کا اجلاس بلایا, وہاں میں سمجھ رہا ہوں کہ محمود خان اچکزئی صاحب کے بجائے کسی اور کینڈیڈیٹ کو لوگ ووٹ دے دیں گے, ان کو نہیں دیں گے. کیونکہ ان کا جو وزیر اطلاعات ہے شوکت یوسفزئی صاحب, میرے ساتھ ایک شو میں انہوں نے کہا کہ مجھ سے ڈپٹی کمشنر نے ایفیڈیوٹ مانگا تھا, میں نے نہیں دیا ہے. اور پھر اگلے سانس میں انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے 30-40 لوگوں نے ایفیڈیوٹ دیا ہے. یہ خود آن دا ریکارڈ یوٹیوب میں موجود ہے, اس کی ٹاک شو میرے ساتھ جو چینل میں بیٹھا ہوا تھا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اب شیر افضل مرغ کو دیکھ لے, آج انہیں مخالفت کر دیے, آج انہیں کہا عمران خان نے غلط فیصلے کیے. تو ایک ووٹ تو یہ کٹا, ٹوٹل ان کے 72 ہے, 72 میں تو ایک کٹا 71 ہو گئے. اس کے بعد 30-40 اور نکالے تو ٹوٹل ووٹ کتنے بن جاتے ہیں. اور اسی کے برابر میں پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ نہیں ہے, مگر 74 ایم این اے ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ سارے لوگ مل کے کسی تھرڈ پرسن کو, مثال دے رہا ہوں میں, اپنی پارٹی کی پالیسی نہیں بتا رہا ہوں, کہ مولانا فضل احمد صاحب کوٹ دے دیے, پھر کون ہوگا؟ اپوزیشن لیڈر تو پھر مولانا فضل احمد صاحب ہوگا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ خواہ کی دعوے کر رہے, یہ ایک آزاد امیدواروں کا ایک گروہ ہے, ایک گروپ ہے. چلو گروہ کا لفظ میں نہیں لیتا ہوں. تو اب مجھے بتا دو کہ ایسی صورت میں آئین بڑا واضح ہے, اسمبلی کے رولز بڑے واضح ہیں کہ جس پارٹی کی جو اکثریت ہوں گی, جتنے زیادہ سگنیچر کوئی بندہ لے کے آئے وہی اپوزیشن لیڈر ہوگا. تو کیا محمود خان اچکزئی صاحب ساری پی ٹی آئی کے 72 سگنیچر لا سکتے ہیں؟ آزادی صحیح. ٹھیک ہے. اچھا نہال ہاشمی صاحب, سر واضح طور پر پروگرام کا ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا ہے, کنکلوڈ کر دیجئے گا آخر میں کہ خیبر پختونخوا میں اگر جو آپریشن کی بات ہو رہی ہے اور اس کی مخالفت صوبائی حکومت کر رہی ہے, اگر اس مخالفت کو مزید شدت سے جو ہے وہ سامنے لایا گیا تو حکومت کے کیا اقدامات ہوں گے؟ کیونکہ آپریشن تو ہونا وہاں بہت زیادہ ضروری دکھائی دیتا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں. دیکھیے ایک بات تو بڑا دو ٹوک اور بڑا کلیئر اور واضح ہو جانا چاہیے کہ ریاست جو آپریشن کرے گی وہ آپریشن دہشت گردوں کے خلاف ہوگا, مجرموں کے خلاف ہوگا, کرمنلز کے خلاف ہوگا, جن لوگوں نے شب خون مارا ہے, بارڈر کراس کیا ہے, ان کے خلاف ہوگا. آپریشن اپنے لوگوں کے خلاف تو ہم نہیں کر رہے ہیں.
ऑपरेशन किसी अमन पसंद के खिलाफ तो नहीं हो रहा है, ऑपरेशन किसी किसान मजदूर तालिब इल्म के खिलाफ ताजिर के खिलाफ तो नहीं हो रहा है। ऑपरेशन अगर होगा तो उनके खिलाफ होगा जो क्रिमिनल्स हैं, और वो इंफॉर्मेशन बेस्ड होगा, डेटा बेस्ड होगा। इस तरह से थोड़ी होगा कि जिस तरह से कोई और होता है, जैसे जंग हो जाती कहीं भी जाकर। आज भी जितने भी ऑपरेशंस किए गए वो सारे इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशंस थे। किसी निहत्ते के साथ कोई ज्यादती नहीं की जाती है, ना की जाएगी, ना किसी बेकसूर के घर पे कोई गोलाबारी हुआ है। ये तो उन लोगों के खिलाफ होगा जो हाइड किए बैठे हैं अपने आप को और जो उनके फैसिलिटेटर हैं। तो लेकिन ये बात जो है वो सर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को जो है वो समझाना थोड़ा सा मुश्किल होगा। निहाल हाशमी साहब मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद थे, कादिर मंदुखेल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सैयद अली बुखारी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद थे। आप तीनों मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। वाज़ेह तौर पर आगे आने वाले वक्तों में सूरत हाल मज़ीद वाज़ेह होगी कि आया मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, बातचीत होगी या नहीं होगी, या फिर विफाक और एक सूबाई हुकूमत के मातहत जो मामलात दिखाई दे रहे हैं जो उनके मातहत होने चाहिए, या फिर एक जो वाज़ेह तौर पर एक हमले के जो है वो सूरत हाल दिखाई दे रही है कि जी कभी सूबाई हुकूमत जो है वो विफाक पर हमला आवर हो रही है। इसके तनाजुर में कितने हद तक मामलात जो हैं वो दुरुस्तगी की जानिब आते हुए दिखाई देंगे। इसी के साथ अपने मेज़बान अली अब्बास को दीजिए इजाज़त। सेहत ने साथ दिया और ज़िंदगी ने वफा की तो फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।